خوشی جو اظہار سن جو ثقافتی دہار مبارک ہو جائے I wish you all a very happy Sindh Culture Day. امریکی کانسلیٹ کراچی طرفاں سندھ واسن کے ثقافتی دیہاڑے جو مبارکوں ویڈیو بیان میں امریکی کانسلیٹ حیدر مرفی سندھی زبان میں سندھی عوام کے مبارکوں دینو پاکستان دے عوام لائے امن ای خوشحالی لائے نیک خواہشن جو اظہار پی پی چیئرمین بلاو